مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم، آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم، خلق ہے کارواں رہنما آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اب نہ آئے گا کوئی نبی حشر تک، اب نہ آئے گا کوئی نبی حشر تک، حشر تک خلق کے پیشوا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے، دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے، اس لیے تو حبیب خدا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، چشم بینا اگر ہے تو پھر دیکھ لو، چشم بینا اگر ہے تو پھر دیکھ لو، سب سے مل کر بھی سب سے جدا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اس کا اقرار کافر بھی کرتے رہے، اس کا اقرار کافر بھی کرتے رہے، حسن اخلاق کی انتہا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اے امین دیکھ قرآن کو کھول کر، اے امین دیکھ قرآن کو کھول کر، نکتے نکتے میں جلوانما آپ ہیں،
मुस्तफ़ा आप हैं वजतबात हैं या नबी खातमुल अंबिया आप हैं मुस्तफ़ा आप हैं वजतबात हैं।